नमस्कार, मैं शानवी त्रिपाठी। आप देख रहे हैं फास्ट न्यूज इंडिया। खबर यूपी के रामपुर से, जहां दिनांक 28 मार्च 2026 को रामपुर शहर के प्रतिष्ठित विद्यालय ग्रीनवुड सीनियर सेकेंडरी स्कूल रामपुर में आज ग्रेजुएशन सेरेमनी का भव्य आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में रामपुर के लोकसभा सांसद श्री मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी उपस्थित रहे। सर्वप्रथम स्कूल के डायरेक्टर शाहिद खान, जॉइंट डायरेक्टर समीना खान, प्रधानाचार्य नीरज तिवारी, उप प्रधानाचार्य शकील अहमद और ग्रीनवुड स्कूल के समस्त स्टाफ ने मुख्य अतिथि का स्वागत किया। इसके पश्चात स्कूल के बच्चों ने सांस्कृतिक कार्यक्रमों का प्रस्तुतिकरण किया। इसके पश्चात कक्षा 5 के टॉपर्स और सभी उत्तीर्ण बच्चों को मुख्य अतिथि ने परीक्षा फल के साथ मेडल और उपाधि देकर सम्मानित किया। अपने संबोधन में मुख्य अतिथि ने विद्यार्थियों को जीवन में मेहनत और अनुशासन का महत्व बताया तथा उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। विद्यालय के डायरेक्टर शाहिद खान तथा प्रधानाचार्य नीरज तिवारी ने भी सभी विद्यार्थियों को उनकी सफलता पर बधाई दी और उन्हें आगे भी इसी प्रकार प्रगति करने के लिए प्रेरित किया। कार्यक्रम के अंत में विद्यालय प्रबंधन ने मुख्य अतिथि और सभी उपस्थित अभिभावकों को धन्यवाद दिया। ये ग्रेजुएशन सेरेमनी विद्यार्थियों के लिए एक यादगार और प्रेरणादायक अनुभव साबित हुई। कक्षा 5 से कक्षा 6 में जाने वाले इन बच्चों के लिए ये बहुत ही भावपूर्ण पल था। अपने पुराने शिक्षकों से बिछड़ते वक्त सभी बच्चे बहुत भावविभोर हो गए। इस अवसर पर ग्रीनवुड स्कूल का समस्त स्टाफ उपस्थित रहा। कक्षा 5 में टॉपर्स बच्चों की सूची: क्लास 5A 1 अलविया हसन, 2 आरब गंगवार, 3 अथर्व कुमार, क्लास 5B 1 अयान अहमद, 2 नताशा वजाहत, 3 अजहर खान, क्लास 5C 1 सादिया, 2 जुबिया अनस, 3 रहनुमा, क्लास 5D 1 अनिरुद्ध सैनी, 2 फिरोज खान, 3 निव्या, क्लास 5E 1 मोहम्मद अशारिब, 2 रिदा फातिमा, 3 उमर अफरोज। देखें रामपुर से मुजम्मिल खान की रिपोर्ट। जनाब शाहिद अली खान साहब, प्रिंसिपल जनाब तिवारी साहब और सभी स्टाफ और असातिज़ा काबिल मुबारकबाद हैं। बच्चों की एक्टिविटी से मालूम होता है कि उन्होंने इन नगीलों को, इन मोतियों को, इन जवाहरात को संवारने में अपनी सलाहियतें, अपनी क़ुव्वतें, अपनी मोहब्बतें कितनी निछावर की हों। मैं 3 बातें अर्ज करता हूँ। सबसे पहली बात मेरे अपने उन बच्चों से है जो यहाँ के स्टूडेंट हैं, यहाँ के तालिब इल्म हैं, कि मैंने एक बहुत बड़े स्कॉलर आलिम दीन वली अल्लाह हज़रत मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह को बच्चों से मुखातिब होते हुए सुना है कि इस उम्र में, इस मासूम उम्र में जो भी बच्चे अपने मालिक से, अपने रब से बनने की दुआ करते और कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला उसको पूरी कर देते हैं। तो वो अपनी उमंगें, अपनी आरज़ुएं बुलंदियों पर रखें, सितारों पर कमंदे डालने की आरज़ुएं रखें। मालिक, सबका मालिक उन बच्चों की आरज़ुओं को, उनकी तमन्नाओं को, उनकी ख्वाहिशों को पूरा फरमा देगा। दूसरी बात, मुझे बहुत ही खुशी हुई जब डायरेक्टर साहब ने आज के प्रोग्राम के बारे में बताया। आप जो पेरेंट्स हैं, मेरी बहनें हैं, मेरे भाई हैं, आप यकीन मानिए अल्लाह ने आपको औलाद जैसी अजीम नेमत और दौलत से नवाजा है। इससे बढ़कर दौलत कोई और कायनात में नहीं है। आप इसकी कदर करें, आप इन बच्चों से मोहब्बत करें। और कोई बच्चा भी ऐसा नहीं होता कि जिसको अच्छे साँचे में न डालकर अल्लाह ने भेजा हो और वो बदल ना सकता हो। हम उसके नेचर को, उसकी फितरत को, उसके मिजाज को जानने की कोशिश करें। और जिस स्कूल में बच्चा पढ़ता है, बच्चे को ये नसीहत करें कि इनके हुसूल के लिए जो चीजें जरूरी हैं, सब्र, तहम्मुल, बच्चों को नसीहत करें कि वो स्कूल का रिस्पेक्ट करें, स्कूल के टीचर्स का रिस्पेक्ट करें,
کہ بغیر اس کے علم حاصل نہیں ہوتا. آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں مدرسے سے پڑھ کر آیا اور یہ باتیں کہہ رہا ہوں. ایسا نہیں ہے. میرے بچے سینٹ کولمبس میں پڑھ رہے ہیں. میں نے وہاں کے ٹیچرز اور جو پرنسپلس ہیں ان کے جذبات سنے اور وہ بھی یہی کہتے ہیں. میں نے کہتے ہوئے سنا میں بھی پیرنٹس میٹنگ میں کہ بچوں کے سامنے وہ کہتے ہیں کبھی آپ ہمیں کوئی شکایت ہو ہم سے آ کر بتائیے, لیکن بچوں کے سامنے اسکول کی اور ٹیچرز کی کوئی بھی بات مت کریے. اس سے بچوں کو تعلیم کے حصول میں بہت مشکلات آتی ہیں اور جو بچہ ذہنی طور پر اس کی صلاحیت کمزور ہوتا ہے. اس لیے آپ سب پیرنٹس اس چیز کو رکھیں کہ بچوں کو ادب جو گراؤنڈ ہے بچوں کو سیکھنے کا جو جذبہ ہے وہ مائیں دیتی, والدین دیتے ہیں, جو حوصلہ ملتا ہے. اسکول ایک ڈائریکشن دیتا ہے. ہماری میں ذکر کروں اگر اجازت ہو, ہماری جگہ بی ایڈ بھی ہے, گریجویٹڈ بھی ہے, وہ سب کچھ, لیکن انہوں نے تھوڑی توجہ کم کی اور ٹیوٹر لگا دیا کہ شاید تو اس کے نمبر کم ہو گئے. ہم نے کہا آپ نے کیوں چھوڑ دیا ان کے اوپر, اپنی ذمہ داری آپ کو پوری کرنی ہے. تو جتنا ماں باپ بچوں کو سمجھا سکتے ہیں اس کے معاون بن سکتے ہیں, کوئی ٹیوٹر بھی نہیں بن سکتا. وہ وقتی طور پر کچھ فارمیلٹی تو پوری ہو جائے گی. اور یہ سمجھیے کہ یہی آپ کی زندگی کا سرمایہ ہے, یہی ہماری زندگی کا سرمایہ ہے, یہی ہمارا مستقبل ہے. یہ بچے اس ضلع کا, اس اسٹیٹ کا, اس ملک کا سرمایہ اور فیوچر اور مستقبل ہے. یہ بہت بڑی نعمتیں ہیں, آپ ان کی قدر کریں. حدیث پاک میں پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اولاد کی عزت کرو, اولاد کی عزت کرو. آپ جس بیہیویئر سے, جس مینر سے ان کے ساتھ پیش آئیں گے گھر میں, وہ بچے ویسے ہی بڑوں کے ساتھ باہر پیش آئیں گے. اسی لیے کہا ہے کہ ماں بچے کی سب سے پہلی یونیورسٹی اور درسگاہ ہوتی ہے. باقی یعنی جو بچے گھر میں سیکھتے ہیں وہی اسکول میں. تو اس لیے آپ رات سے پلیٹ سے تو یہ کہنا تھا. اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ڈائریکٹر صاحب آپ کے اتنے خاندانی اور اتنے اچھے مزاج کے اور اتنے خوددار اور غیرت مند انسان ہیں کہ یہ چیزیں بچوں کی زندگی پر اثر انداز ہوتی ہیں. میں نے خود فرمائش کی کہ میں اپنی ندی سے اسکول میں کچھ کرا دوں, تو آپ نے فرمایا کہ نہیں ہمارے یہاں کا معمول نہیں ہے, لیکن میں دعا ضرور دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اسکول کو دن رات چوکری ترقی ہو. اور سمجھتا ہوں کہ پیرنٹس اور اساتذہ ان کے لیے ڈاکٹر ذاکر حسین صاحب جو لیٹ پریزیڈنٹ آف انڈیا اور تعلیم کے بہت ماہر تعلیم کہا جاتا ہے, وہ جامعہ ملیہ اسلامیہ میں جہاں ہم نے بھی پڑھا ہے, ایجوکیشن فیکلٹی میں ان کا ایک قول لکھا ہوا ہے کہ استاذ کی زندگی کے سرے برق پر طلبہ کے لیے صرف ایک لفظ لکھا ہوتا ہے, محبت. اساتذہ اپنے بچوں سے ایک رشتہ وہ ہے جو اسکول کے ذریعے سے قائم ہوا ہے, ایک ٹائم سے ہے, ایک ٹائم تک آنا ہے, ایک ٹائم تک پڑھانا ہے, لیکن ایک جذباتی رشتہ جو ہوتا ہے ایک طالب علم کا ایک استاد سے, استاد کا اپنے طالب علم سے, وہ رشتہ ہی اس کو زندگی میں کھڑا ہونے اور ترقی کرنے کا ذریعہ بنتا ہے. یہ اللہ نے جو آپ کو نعمتیں دی ہیں اولاد کی شکل میں, آپ ان کی قدر کریں, اپنی صلاحیت اور پوزیٹیوٹی ان کے بچوں کے ذہن میں ڈالیں. جتنی پوزیٹیوٹی ہوگی اتنے ہی اونچی اڑان انشاءاللہ ہوگی. اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں جو بچے یہاں پر زیر تعلیم ہیں اور جو والدین اساتذہ یہاں پر ہیں اور اس ادارے کے لیے کہ اللہ رب العزت اس کی حفاظت فرمائے اور اس میں جتنے طالب علم ہیں انہیں دن رات اپنی ترقی عطا فرمائے. اور خدائے جلال ہمارا یہ اسکول دیش میں ان اسکولوں میں شامل ہو
کہ یہاں کی تعلیم و تربیت سے ہمارے پیارے وطن کو ایک نئی راہ ملے، ایسی راہ ملے کہ جس راہ پر چلنے کے بعد سب کو سکون، سب کو عزت، سب کو وقار، سب کو سمان ملے۔ وآخر دعوانا میں ایک بار پھر ڈائریکٹر صاحب کو مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنی محبتوں سے نواز کر مجھے آپ لوگوں سے مخاطب ہونے کا اور ہمارے ضلع کے اس عظیم اسکول کی زیارت اور وزٹ کرنے کا موقع دیا۔ بہت شکریہ۔